बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वास्मा शिराजी। प्रोग्राम में फैसला आपका। कोविड की सिचुएशन से हम शुरू करते हैं। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर कोरोना की दूसरी लहर खतरनाक हद तक तेज हो चुकी है और ये अगर कहा जाए कि इस वक्त पाकिस्तान में जो कि कहा जा रहा है 8 जुलाई के बाद ये सेकंड हाईएस्ट रेशो है जो कि आज देखने को मिली है। 39,165 टेस्ट थे जिसमें के तकरीबन 2900 से जायद जो लोग हैं वो कोविड का शिकार पाए गए हैं। सो इस वक्त जो सिचुएशन है वो काफी ज्यादा खतरनाक है और पाकिस्तान के अंदर ये बहस भी हो रही है। असद उमर साहब ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी जिसमें उन्होंने कहा है कि लोग जो है वो कोऑपरेट करें, क्योंकि इस वक्त इस्लामाबाद में तो कम से कम जो मेरे इल्म में है हॉस्पिटल्स के अंदर जगह नहीं है। लाहौर की सिचुएशन भी इसी तरह की है, सिंध के अंदर भी इत्तलात ऐसी आ रही हैं और हैदराबाद का कहा जा रहा है कि सबसे ज्यादा वहां पे भी रेशो देखने को मिला है। सो ये एक इंपॉर्टेंट बात है। इस सूरत में पीडीएम की जो तहरीक है उसके ऊपर हम जरूर बात करेंगे, लेकिन आज का जो हमारा सबसे अहम मौजू है जो कल से पाकिस्तान के सोशल मीडिया के ऊपर छाया हुआ है वो है पाकिस्तान, वो इजराइल और सऊदी अरब की जो आपस में रवाबित हुए हैं और खुफिया मुलाकातों की जो इत्तलात आई हैं जो कि बहुत ही अहम है। इस बारे में आपने मुख्तलिफ जगहों पर पढ़ा होगा, हवाले सुने होंगे, लेकिन 22 नवंबर की रात इसराइली वजीर आजम नेतन्याहू काबीना का तयशुदा इजलास मनसूख करते हैं। यह इकोनॉमिस्ट की खबर है। और उसके बाद इसराइली वजीर आजम ने एक बिजनेसमैन दोस्त के निजी तैयारे में खुफिया एजेंसी मोसाद के चीफ के हमरा रात गए सऊदी अरब का सफर किया, जो कि न्योम नाम का एक शहर नया बसाया है सऊदी अरब ने। वहां पे ये मुलाकात मुबैना तौर पर हुई है। इसराइली वजीर आजम के दफ्तर का सऊदी दौरे और मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात की खबरों की तरदीद से गुरेज सामने आया, यह भी इकोनॉमिस्ट ने रिपोर्ट किया। इसराइली वजीर आजम नेतन्याहू और मोसाद के चीफ ने अमरीकी वजीर खारजा की मौजूदगी में सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात की है। रॉयटर्स की यह खबर है और सऊदी हुक्काम ने नेतन्याहू और मोहम्मद बिन सलमान के माबैन होने वाली मुलाकात की तस्दीक की है। ये भी इत्तलात वॉल स्ट्रीट जर्नल ने दी है। सो दुनिया भर के जो अहम अखबारात हैं वो इस मुलाकात को कवर करते हुए दिखाई देते हैं। इसका बहुत खास करके जो वहां पे इजराइल के सहाफी हैं जिन्होंने ब्रेक की, उन्होंने बताया कि किस तरह से जहाज उड़ता है और फिर वो आता है सऊदी अरब में और वहां पे फिर ये मुलाकात 5 घंटे वो जहाज रुका रहता है। फिर वही जो सहाफी हैं वो बताते हैं कि पाकिस्तान से भी एक तैयारा उड़ के जाता है और वो अम्मान की सरहद पे के अंदर रहता है और 2 दिन तक वहां पे मौजूद रहता है। इसी तरह से अगर हम आपको बताएं कि सऊदी अरब की जो इस वक्त सूरत हाल है और जो मुलाकातें मुबैना तौर पर हो रही हैं इस किस कॉन्टेक्स्ट में बहुत अहम है। बहरैन ने, सूडान ने और यूएई ने ऑलरेडी इजराइल को तस्लीम कर रखा है और अगर अब सऊदी अरब तस्लीम करता है तो जाहिर है कि इसका बहुत ज्यादा इम्पैक्ट होगा। ये खबर यहां तक नहीं रुकती है, इसका फिर पाकिस्तान के अंदर भी इसके जो है वो मामलात सामने आते हैं। पाकिस्तान के कुछ बड़े सहाफी भी और एंकर्स भी इस मामले के ऊपर ट्वीट करते हैं जिसको कि जो इजराइल के अखबार हैं हेरेट्स, अगर मैं गलत उसके प्रोनाउंसिएशन करूं तो मुझे माफ कीजिएगा, उसको वो कोट उन्होंने किया है। उन्होंने कहा है कि ये पाकिस्तान के अंदर इसकी एक बहस जो है उसका आगाज किया गया है। ये याद रहे कि इससे पहले वजीर आजम पाकिस्तान ने कुछ दिन पहले एक इंटरव्यू जो दिया था उसके अंदर इस बात का तज़किरा किया था कि पाकिस्तान के ऊपर प्रेशर्स हैं। वो किसके प्रेशर्स हैं, प्राइम मिनिस्टर ने क्या कहा था, गो कि उन्होंने इजराइल के साथ किसी भी तरह के रवाबित का जो है वो इनकार किया और आज भी शिबली साहब ने इनकार किया है, लेकिन कुछ ऐसे जुमले उन्होंने जरूर दिए जो कि इजराइल के अखबारात में, टेलीविजन चैनल्स के ऊपर इस वक्त बड़े नुमाया अंदाज में उसके ऊपर बहस की जा रही है। क्या कहा प्राइम मिनिस्टर ने, जरा सुन लीजिएगा, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। ये कॉम्प्रोमाइजेज अगर करने पड़े तो फिर बड़े मकसद के लिए करेंगे, ये वो जुमला है जो हम नहीं नोट कर रहे, लेकिन इजराइल के जो टेलीविजन चैनल्स हैं और जो अखबारात हैं वो इसके ऊपर बहुत फोकस कर रहे हैं, उसके ऊपर बात भी कर रहे हैं। क्या होगा, क्या इजराइल जो है वो सऊदी अरब उसको तस्लीम कर लेगा, उसके खत्ते पर क्या असरात होंगे, खास करके मोसाद चीफ जो है उसकी जो मुलाकात हुई है उसको ईरान के पर्सपेक्टिव में देखा जा रहा है। क्या होगा क्या नहीं होगा इसके ऊपर भी, और क्या पाकिस्तान तस्लीम कर सकता है और फिर पाकिस्तान के अंदर ये बहस क्यों हो रही है। बहुत ही इंपॉर्टेंट इशू है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है जनाब आमिर गौरी साहब, पाकिस्तान के वाहिद सहाफी हैं जो कि इजराइल गए हैं और वहां पे जाके उन्होंने कवर भी किया और द न्यूज के एडिटर भी हैं। इस वक्त पाकिस्तान के सीनियर सहाफियों में से एक सहाफी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका आमिर साहब। बहरहाल आपके किसी तारुफ का मोहताज नहीं है। हमारे साथ मौजूद होंगे जनाब वलीद इकबाल साहब, सेनेटर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जो कि हमें लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सेनेटर साहब। हमारे साथ मोहतरमा नाज बलोच साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रुकने कौमी
اسمبلی ہیں وہ بھی ہمیں جوائن کر رہی ہیں, اور مصدق ملک صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں جو کہ سینیٹر ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کے, اسکائپ پہ ہمیں جوائن کریں. بہت بہت شکریہ مصدق صاحب آپ کے بھی تشریف لانے کا. عامر صاحب آپ سے یہ آغاز کرتے ہیں, یہ یکا یک جو ہے, ایک تو خیر اسرائیل کا ان کا رابطہ ہے, یہ ایک انہونی سی بات تھی جو کہ ہوئی سعودی عرب کی اور اسرائیل کی, لیکن اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے اندر بھی یہ ڈیبیٹ جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں اس کا یہ کیسے ہو رہا ہے یہ سب کچھ؟ اصل میں یہ نئی بات نہیں ہے, اس لیے کہ اگر آپ کو یاد ہو کہ 2005 میں صدر مشرف جب یونائیٹڈ نیشنز کی جو اینول کانفرنس ہوتی ہے سپٹمبر میں, اس کے لیے گئے تھے, اور وہاں پہ ان کی ملاقات ہوئی تھی اس وقت کے اسرائیلی وزیر اعظم ایریل شارون کے ساتھ. پاکستانی میڈیا کو یہ بتایا گیا تھا کہ یہ ایک چانس میٹنگ تھی, دونوں جو آپ یہ سمجھیے رہنما ہیں اپنے اپنے ملکوں کے, وہ کوریڈور کے اندر یکا یک مل گئے اور تھوڑی سی ہیلو ہائی ہوئی, تھینک یو ویری مچ. میں اس وقت کور کر رہا تھا کچھ سٹوریز کو نیو یارک میں جیو ٹی وی کے لیے, تو میں نے جس طرح صحافی کرتے ہیں کہ ایک طرف کا بیان ہمیں آ گیا کہ ملاقات ہوئی, تو واٹ آئی ڈیڈ واز کہ آئی کانٹیکٹڈ دی اسرائیلی آفیشلز ان نیو یارک جو ان کا کانسولیٹ آفس ہے, تو ان سے میں نے پوچھا کہ جی یہ چانس میٹنگ ہوئی ہے پاکستان کے صدر کی آپ کے وزیر اعظم کے ساتھ, تو آپ اس پہ کامنٹ کرنا چاہیں گے؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ چانس میٹنگ ہے. تو انہوں نے کہا تھا کہ ہمارا آفیشیل ریئیکشن اس کے اوپر ہے کہ وی ڈو ناٹ میٹ اینی بڈی بائی چانس, اور وہ ہم نے چلایا تھا. اس وقت بھی بڑی گڑبڑ مچی تھی کہ آپ کس کے ساتھ ہیں. میں نے کہا جی ہم نے تو, آپ نے ایک انفارمیشن بتائی, ہم نے صرف اس کو دوسری طرف سے چیک کیا ہے. تو رابطے تو جو ہیں وہ ہائیسٹ لیول پہ پہلے بھی رہے ہیں, اور جناب مشرف نے پھر ایڈمٹ بھی کیا, جب صاحب نے لکھا بھی اپنی کتاب. اس وقت بھی ہم نے ان سے پوچھا تھا, صدر مشرف کا ہم نے بعد میں انٹرویو کیا, ہم نے ان سے پوچھا کہ کیا پاکستان پہ کوئی دباؤ ہے, امریکہ کا دباؤ ہے, دوست ملکوں کا دباؤ ہے. اس وقت بھی مشرف صاحب نے یہی لائن لی تھی جو اس وقت عمران خان صاحب لے رہے ہیں. مجھے ان کی معصومیت پہ ترس آتا ہے, جس طرح کہتے ہیں نا کہ چلیں چھوڑیں, جس طرح انہوں نے کہا چلیں چھوڑیں, بات نہ کریں. دیٹ مینس اٹس انڈر پریشر. ہی ایڈمیٹڈ کہ ہی از انڈر پریشر. اچھا وہ پریشر کو ایکسپٹ کریں یا نہ کریں, لیکن اس خطے کی جو تیزی سے بدلتی صورتحال ہے اس کے اندر جو ملاقاتیں ہیں جیرڈ کشنر کی جو کہ سن ان لا تھے ڈونلڈ ٹرمپ کے, ان کا جو قریبی تعلق ہے سعودی عرب کے ولی عہد کے ساتھ, محمد بن سلمان کے ساتھ, اور آہستہ آہستہ اس ریجن کے اندر جو پالیٹکس ہے, مجھے اس طرح لگتا ہے کہ چونکہ پاکستان کا بہت قریبی تعلق ہے, آپ یہ سمجھیں چاہے پاکستان کی جو سب سے زیادہ بڑی تعداد ہے لوگوں کی کام کرنے والی سعودی عرب میں, وہ پاکستان سے گئے ہوئے ہیں. تقریباً $5 بلین پاکستان کو صرف سعودی عرب سے آتا ہے اس صورت میں, جو ٹوٹل 20 بلین کا ہے. تو ایک تو وہ تعلق ہے, پاکستان کے عسکری تعلقات رہے ہیں, پاکستان کے سفارتی تعلقات ہیں, اور پھر جو ہم یہ کہتے ہیں خادمان حرمین شریفین کے کہنے کے اوپر ہم لوگ اپنی جانیں دینے کے لیے تیار ہیں. تو اس صورت میں اگر فرض کیا جو اس وقت آخری بات بفور میرے دوسرے ساتھی جو ہیں اس میں جو ہے وہ کنٹریبیوٹ کریں, کہ اگر یہ ٹینشن بڑھتی ہے سعودی عرب اور ایران کی, ہمارے ہاں جو ایک آسما ایک عام طور پہ کہا جاتا ہے کہ نہیں ہم جو ہے صلح کرائیں گے, ہم اس جو ہے امن سکون کی بات, اس طرح لگتا ہے کہ چونکہ اس طرف سے ایران, پہلی طرف تو سارے گلف کنٹریز ہیں, وہ سب سعودی عرب کے اپنے گروپ میں ہیں, دے ایکچولی وانٹ ٹو سیکیور کہ پاکستان جو ہے کل کو اگر ایران اور سعودی عرب کا جھگڑا بڑھتا ہے یا بڑھ سکتا ہے. ابھی ریسنٹلی انہوں نے کہا ہے کہ اگر ایران جو ہے وہ باز نہیں آتا نیوکلیر پرولیفریشن والے روٹ سے, تو پھر سعودی عرب بھی سوچے گا کہ اس نے ایٹمی ملک بننا ہے کہ نہیں بننا. تو بہت سارے ایلیمنٹس اس میں شامل ہیں. میرا اپنا ہی خیال ہے, اور یہ میں بتاؤں گا آپ کو سب سے بڑی بات کہ پچھلے تقریباً 8 دنوں سے جو مغربی تھنک ٹینکس ہیں انگلینڈ کے اور واشنگٹن کے, اس میں یہ چیٹر مسلسل چل رہی تھی کہ کیا پاکستان کے ساتھ بات چل رہی ہے اسرائیل کی, کیا پاکستان یہ کر سکتا ہے. تو یہ چیزیں جو ہے باہر آنے سے پہلے یہ اس پہ بات کرتے ہیں کیونکہ بہت ساری باتیں اس میں ہیں. مصدق صاحب آپ کے پاس آتے ہیں کہ کیا پاکستان کے اوپر پریشر جو کہ دوست ملکوں کا پاکستان کہا ہے, وہ پاکستان سسٹین کر سکتا ہے اس وقت؟ ہماری جو اکنامک سچویشن ہے, $2 بلین ہم نے اگلے مہینے کچھ مہینوں میں واپس کرنے ہیں سعودی عرب کو, یہ ہمارے جو وہاں پہ ورکرز ہیں کام کر رہے ہیں ان کے اوپر دباؤ بڑھ رہا ہے نکالے جانے کا. کیا پاکستان اس پریشر کو سسٹین کر پائے گا؟ اور وہ جو کمپرومائز بڑے گول کے لیے بات ہو رہی ہے جس کو ڈسکس بھی کیا جا رہا ہے, کیا وہ بھی ہو سکتے ہیں پھر؟ دیکھیں میرا نقطہ نظر یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا اور پرویز مشرف صاحب کا نقطہ نظر ایک ہے, جیسے کہ عامر غوری میرے دوست ابھی تھوڑی دیر پہلے کہہ بھی رہے تھے, اور یہ بات کسی حد تک ٹھیک ہے. انہوں نے کچھ چیزیں نئی ایجاد کی ہیں, ان نئی ایجادات کے اندر یہ ہائر آرڈر انٹرسٹ جو ہے وہ بھی ایک ایجاد ہے. ایک چیز ہائر آرڈر انٹرسٹ سے اوپر ہوتی ہے اور وہ ہوتی ہے ہائر آرڈر پرنسپل. اب پرابلم یہ ہے کہ کیا بدل گیا ہے زمانے میں اور ہمارے تعلقات میں کہ ہم
اوپریشن کو سپورٹ کریں گے، یعنی ہم یہ کہیں گے کہ فلسطین کا فیصلہ ہوئے بغیر، فلسطینیوں کا اسرائیلیوں کے ساتھ بیٹھے بغیر، کوئی عزت دار طریقے سے کوئی معاملہ طے ہوئے بغیر جس پہ فلسطینی بھی اگری کریں اور اسرائیلی بھی اگری کریں، ہم بیسیکلی 70 سال کا جو اپنا ایک سٹینڈ ہے، جو آپریشن کے خلاف ہے، جو علاقے کے اوپر قبضے کے خلاف ہے، جو عورتوں کے ریپ کے خلاف ہے، جو بچوں کو میم کرنے کے خلاف ہے، یہ کیا ہائر آرڈر انٹرسٹ ہے جو اس ہائر آرڈر پرنسپل سے زیادہ اونچا ہے؟ یہ بات مجھے سمجھ نہیں آ رہی. اور یہی بات اگر آپ آگے بڑھائیں تو یہ کشمیر کے سلسلے میں بھی اگر آپ سنیں، آپ ہماری بات چھوڑ دیجئے، میں آپ سے نہیں کہوں گا کہ ہمارا نقطہ نظر کیا ہے کہ حکومت نے کشمیر کے معاملے پہ کیا کیا ہے. ٹھیک، آپ وفاقی وزیر جو ہیں شیری صاحبہ، کیا نام ہے شیری مزاری صاحبہ، ڈاکٹر مزاری کا ذرا کلپ چلا دیں جس میں وہ کہہ رہی ہیں کہ پاکستان نے کشمیری انٹرسٹ، ہماری وزارت خارجہ اور بالخصوص وزیر خارجہ نے اس انٹرسٹ کو بالکل اسی ہائر آرڈر یہ جو بات کر رہی ہیں اس کی وجہ سے آگے نہیں بڑھایا. اب یہ تمام چیزیں جب اکٹھی ہوتی ہیں تو لگتا ہے ایسے ہے کہ ہم ایک پرنسپل لیس اسٹیٹ بنتے جا رہے ہیں، اور ہمارے لیے زیادہ جو گفتگو کا محور ہے وہ یہی ہے کہ 1 ملین یہ اور 5 ملین وہ، تو اگر 10 ملین چلا گیا تو ہم کیا کریں گے؟ ٹھیک بات. تو وہ جو پرنسپل پوزیشن پاکستان لیا کرتا تھا، بظاہر ایسا دکھتا ہے کہ وہ پوزیشن اب کمزور ہوتی جا رہی ہے. نہ صرف اس کی وجوہات ڈاکٹر صاحب، اس کی وجوہات ہے ناز اس کی کیا اس کی سے تو کشمیر کے حوالے سے بالکل. اور آپ کو یاد ہوگا کہ وزیر اعظم نے خود بھی کشمیر کے حوالے سے بیان کیا تھا کہ اگر دعا کریں مودی جیت جائے، اور اگر مودی جیت گیا تو کشمیر سیٹل ہو جائے گا. کشمیر اور فلسطین کا جو ملاپ ہے وہ ظاہر ہے کہ قائد اعظم نے ہی اس کو وہ کیا، اور اس کے اوپر قائد اعظم نے ایک سٹانس بھی لے لیا فلسطین کے اوپر، جس کو کہ ہم فالو کرتے ہیں اور ہمیں کرنا چاہیے. بابا قوم کا وہ پورا وہ تھا. ٹھیک بات ہے کہ اصولی موقف ہے، ٹھیک بات ہے، تعظیم سے اوپر تو کچھ نہیں ہے. لیکن ناز میں ڈاکٹر صاحب میں تعظیم سے جی اس تعظیم کے اندر گراؤنڈڈ کچھ پرنسپلز ہیں. اصل جو چیز میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ نہیں ہے کہ چونکہ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح صاحب نے کہا تھا، جن کی تعظیم ہم سب پہ مقرر ہے اور سب سے اوپر ہے، رسول پاک اور ہمارے صحابہ کرام اور جو ہمارے دینی رہنما ہیں ان کے بعد، لیکن وہ پرنسپل کیا ہے جس کی وجہ سے انہوں نے کہا؟ اچھا، میں ناز بالکل ڈاکٹر صاحب اس کو یہ آپ اصولی موقف کی بات کر رہے ہیں، تو جو ناز کیا ہمارے کوئی اصولی موقف اس وقت ہو سکتے ہیں جو کہ ہماری اکنامک سچویشن ہے، ہم ڈیپینڈنٹ ہیں، ہم خطے کے بہت سارے اپنے جو دوست ممالک ہیں ان کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہیں، تو پھر ہم اصول کو دیکھیں گے یا اپنی ضروریات کو دیکھیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، جس سیاسی جماعت کی اس وقت پارٹی حکومت میں ہے، جو سیاسی جماعت اس وقت حکومت میں وفاق میں، ان کے نعرے اور ان کے مینیفیسٹو اور ان کے جو آبجیکٹو ہوتا تھا الیکشن میں کمپین کے دوران، وہ یہی ہوتا تھا کہ پاکستان کسی سے بھیک نہیں مانگے گا، پاکستان کسی کے پریشر میں نہیں گا، پاکستان کسی کے دباؤ میں آ کے کوئی فیصلہ نہیں کرے گا، پاکستان کمپرومائزز نہیں کرے گا، ہم خود مختار طریقے سے اپنے فیصلے کریں گے. تو ہونا تو یہی چاہیے کہ خود مختار فیصلے ہونے چاہیے، کمپرومائز فیصلے پرائم منسٹر نے تو کلیئرلی کہا ہے کہ ہم تسلیم نہیں کریں گے، اسرائیل کو ہم تسلیم نہیں کریں گے، لیکن بحث جو کل سے ہو رہی. جی میں ذرا گزارش کرتا ہوں. دیکھیں، بات یہ ہے کہ پہلی بات تو اس بات میں کوئی دو رائے نہیں ہے، جو بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح نے پرنسپل سٹینڈنگ اپنی کشمیر ایشو کے اوپر اور فلسطین کے اوپر جو ان کی پرنسپل سٹینڈنگز تھیں، جو فلسطین کے لوگوں کے لیے ان کی پرنسپل سٹینڈنگ تھی، اس کے اوپر قائم رہنا ہی ہمارا پرنسپل سٹینڈ ہونا چاہیے. دوسری بات میں یہ کرنا چاہ رہی ہوں آسما، ہمارے سامنے کشمیر کا ایشو موجود ہے. کشمیر میں بھارت نے جاریت کر کے آرٹیکل 370 کی وائلیشن کر کے، اور جو انہوں نے وہاں پہ لاک ڈاؤن کر کے رکھا ہوا ہے
साल से ऊपर का अरसा गुजर चुका है, उसके ऊपर हम 1 साल से चिल्लाते रहे पार्लियामेंट में कि खुदारा ओआईसी को फाल बनाने में अपना किरदार अदा करे, ओआईसी के मेंबरान से मिले जाके, कम से कम जो इस्लामी मुमालिक हैं वो सब एक पेज के ऊपर कश्मीर के इशू के ऊपर तो एक होकर एक आवाज उठाएं। लेकिन हमने देखा कि हुकूमत ऐसा नहीं हुआ। अच्छा सेंटर साहब, वलीद इकबाल साहब, बिल्कुल जैसे नाज ने भी कहा है, जैसे डॉक्टर साहब ने भी कहा है कि कश्मीर के ऊपर हमारा जो मौकफ है वो पहले से ज्यादा, हम उसको बहुत ज्यादा यानी परसू नहीं कर सके, दुनिया के सामने केस को पेश नहीं कर सके। इसी तरह से अब अगर इजराइल की बात हो रही है तो ये बहस क्यों हो रही है पाकिस्तान के अंदर कि हम उसके साथ हमें रवाबित रखने चाहिए, और खास करके कुछ खास मखसूस हुकूमती हलकों की जानिब से, या कहा जा रहा है कि जिनका तो हुकूमत की तरफ झुकाव है उनकी तरफ से इस बात का सामने आना इस वक्त क्यों? देखिए जी, सबसे पहली बात तो ये है कि आपने अभी फरमाया और आपने कहा कि पीपीपी और पीएमएलएन के नुमाइंदे कह रहे हैं कि कश्मीर के केस को गवर्नमेंट उस तरह से नहीं उठा सकी, या गवर्नमेंट उस तरह से नहीं, जब खासकर 5 अगस्त 2019 के बाद की कार्रवाई के बाद जो है, तो मैं आपसे रुजू खास तौर पे बतौर मेजबान इस प्रोग्राम की ये करूंगा कि आप काइंडली जब हुकूमत के 2 साल मुकम्मल हुए थे तो आप अपने अखबार जो बिजनेस रिकॉर्डर है उसको भी देख लें कि उन्होंने क्या असेसमेंट की थी हुकूमत की, और दीगर जो तमाम प्रिंट मीडिया के अखबारात हैं इस एक मामले पर। तो यकसा तौर पे चले पॉलिटिकल तो आपने चलती रहती है ऑपोजिशन और गवर्नमेंट की, ऑपोजिशन का काम तो अपोज करना है, लेकिन ये फॉरेन पॉलिसी के मामले पर और कश्मीर को दोबारा से रेडार स्क्रीन पे लाने के मामले पर और सलामती काउंसिल के एजेंडे पे लाने के हवाले से गवर्नमेंट की बड़ी अचीवमेंट्स के तौर पे उसको गिना गया है, तमाम गैर जानिबदार तरजीहों के हवाले से मैं कर रहा हूं। ये पहली बात है। दूसरी बात यह है कि इस वक्त इस बात पे क्यों बहस हो रही है, मेरे पास उसका तो जवाब नहीं है। ये तो जो बहस करने वाले हैं आप उनसे पूछ सकते हैं, क्योंकि मैं तो सिर्फ यही वजाहत कर सकता हूं कि गवर्नमेंट की इस पे पॉलिसी क्या है। और गवर्नमेंट की इस पे पॉलिसी, यस, उसकी जो सरचश्मा है वो तो हजरत कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह की जो इस बात पे पोजीशन और फरमान और मुवक्कफ था उसी की आगे एक्सटेंशन है। और इस वक्त क्योंकि कायद आजम की वफात के तकरीबन 19 साल बाद कोई और एक सिचुएशन बदल गई थी मशरिक़ वस्ता में, तो उसके पेश नजर पाकिस्तान की वाज़ेह पॉलिसी जो है और इस गवर्नमेंट ने उसमें कोई तब्दीली नहीं की और वो उसी पे कायम है, वो ये है कि जब तक तसल्ली बख्श सेटलमेंट फलस्तीनियों के और उनकी रियासत के बारे में नहीं होती, नंबर 1। नंबर 2, 1967 से पहले की पोजीशंस जो हैं, क्योंकि ऑक्यूपाई किया हुआ है उन्होंने इजराइल ने लैंड्स को दूसरे ममालिक के, 1967 के पहले की पोजीशंस जो है बहाल नहीं होती वो। और नंबर 3, वो जो रियासत है फलस्तीनियों की, अल-कुद्स शरीफ जो है उसका दारुल हुकूमत होगा, द कैपिटल। ये इस पे मबनी जो पॉलिसी है, दिस गवर्नमेंट स्टैंड्स बाय दैट पॉलिसी। उसमें ना आज, ना गुज़िश्ता कल, ना आने वाले कल, इस वक्त किसी तब्दीली की ना कोई बात। अच्छा, जो हमारा कश्मीर का जो स्टांस आपने कहा ना कि उसके ऊपर हम बात कर सकते हैं, उस पर बहस कर सकते हैं, क्योंकि डॉक्टर शीरी मजारी साहिबा का ऑन द रिकॉर्ड पार्लियामेंट के प्लेटफॉर्म के ऊपर उनकी जो स्पीच थी, और जाहिर है वो कैबिनेट मेंबर हैं, वो सामने है सबके, लेकिन उसके ऊपर हम बात करेंगे। एक छोटी सी ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे और इस मौजू पे बात करेंगे कि क्या हो सकता है अगर सऊदी अरब और ईरान का तनाजा शुरू होता है या इजराइल ईरान का तनाजा शुरू होता है, पाकिस्तान जो है वो कहां पे स्टैंड कर सकता है। इसके ऊपर भी और कुछ पाकिस्तान की जो अंदरूनी पॉलिटिक्स है उस पर बात करेंगे। हमें साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, एक दफा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। ब्रेक में आमिर साहब, अभी हमें इत्तला मिली कि फॉरेन ऑफिस ने एक डिटेल वो कहा है कि पाकिस्तान का तस्लीम करना खारिज अज़ इम्कान है इसराइल को। अच्छी बात है, क्लैरिटी के साथ पाकिस्तान ने किया, लेकिन जब आप बात करते हैं कॉम्प्रोमाइजेस की, हम बात करते हैं अपनी जो डिपेंडेंस है फाइनेंशियल और अपने दोस्त मुल्कों के ऊपर, पाकिस्तान रेजिस्ट कर सकता है? ये जवाब लेके फिर मैं दूसरे मौजू पे आऊं। देखिए, इसका क्विक जवाब तो ये है कि ये कहना कि खारिज अज़ इम्कान है, तो वो ये सारी चीजें जो हैं वो जुड़ी होती हैं वक्त के साथ। क्योंकि कल अगर फर्ज किया दूसरा एक सिनारियो डेवलप हो जाए कि मुल्क के वसीतर मफाद में हमें एक और फैसला करना पड़ेगा, इस वजह से कि जिन लोगों ने लड़ाइयां लड़ी हैं और जिन्होंने लड़ाइयां लड़ने के बाद हारी हैं,
अगर फर्ज किया उन सारे मुल्कों में से देखा ना, इजिप्ट के साथ तो 78 के अंदर ही उनका जो कैंप डेविड अकॉर्ड हो गया था। जॉर्डन जो है वो उसके साथ उसकी मतलब ट्रैफिक चलती रहती है डेड सी के ऊपर से। सीरिया का हाल बुरा कर दिया है उन्होंने जंग के अंदर। कल को अगर सऊदी अरब जो है और उसके फिर साथी जो हैं जो गल्फ के अंदर हैं बैठे हुए जीसीसी के, उसमें से बहरीन और यूएई तो पहले जा चुके हैं, अमान के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, टर्की के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात रहे हैं, आजकल खराब हुए हैं तो और बात है, कतर के साथ ताल्लुकात पुराने हैं इनके साथ। अगर ये सारे जो हैं ये कहते हैं कि जी हमारा अब झगड़ा खत्म हो गया है, तो फिर तो जो वसीतर मफाद है हमारा वो इस पे बेस करेगा कि देखें उसके बाद हम क्यों जो है ये हमें बताया करेंगे भाई हम उनके साथ क्यों लड़ाई करें। तो वो जो मुसद्दक कह रहे हैं ना कि प्रिंसिपल स्टैंड, यकीन करें हमारे प्रिंसिपल जो हैं वो ना, मुझे लगता है कि हमने सिर्फ बनाए जरूर थे लेकिन हमने तोड़ा उनको किसी और के कहने पे है। हमेशा से खड़े नहीं रह सकते। मतलब बेवकार आजादी हम गरीब मुल्कों की हमारी तो जाहिर है कि बहुत सारी चीजों की फिर वो बातें जो है हमें ना बताया करें कि हम वो दुनिया का वाहिद इस्लामी मुल्क हैं जो न्यूक्लियर पावर है। खान साहब खुद ही कहते थे ना कि जिस आदमी की जेब में पैसे नहीं है, ठीक है ना, तो अगर फर्ज किया जितने ये पैसे मांगने जाते हैं 2-2 बिलियन, ये तो 22 करोड़ के मुल्क को हर दूसरे महीने चाहिए। बिल्कुल ऐसा ही है, ऐसा ही है। लेकिन सेंटर साहब, मुसद्दिक साहब, आपको लगता है कि अगर कोई ऐसी कोई चीज आती है तो अपोजिशन का जो स्टांस है वो बड़ा क्लियर है? मैं ख्वाजा आसिफ साहब का और एहसन इकबाल साहब का भी पढ़ रही थी, उन्होंने तो कहा कि भाई इस पे तो बात नहीं हो सकती और इट्स अदर देन अरब मुल्कों के हमारे जो ताल्लुकात हैं वो अलग से हैं, यानी हमारा एक प्रिंसिपल स्टांस है। तो अब आपको लगता है कि ये इसके ऊपर बात खत्म हो गई जो दफ्तर खारजा ने बात की है, और या इसको आगे बढ़ जाना चाहिए अब इस बात को छोड़ के? देखिए, बात ये कि मैं ये समझता हूं कि अभी जो आमिर गौरी साहब कह रहे थे, आप इस पर गौर करें और ये फैसला करें कि जिस हमारी सूरत है, सूरत हाल है इस वक्त, ये कॉज है, ये इफेक्ट है। यानी ये बेवकार आजादी जिसको आप कह रहे हैं, जिसको मैं कह रहा हूं कि अनप्रिंसिपल्ड, एक अपॉर्चुनिस्टिक कि हमें $200 इधर से मिल जाएं, $1,00,000 इधर से मिल जाएं, क्या इन तमाम इस पूरी थॉट प्रोसेस का कॉन्सिक्वेंस हम हैं, या इन तमाम चीजों की ये वजह है जिसकी वजह से हमारे प्रिंसिपल जो है वो कॉम्प्रोमाइज हो गए? मुझे ऐसा लगता है कि प्रिंसिपल ना होने की वजह से, अनप्रिंसिपल्ड स्टांसेस लेने से या बेवकार आजादी की वजह से हम हैं यहाँ पर हैं। अब मैं आपके सामने 2 और अहम नुकात पेश करता हूं। एक तो ये कि बार बार वजीर आजम साहब रियासत मदीना का जिक्र करते हैं, तो क्या रियासत मदीना के अंदर ये जो आप जवाज पेश कर रहे हैं, मुकदमा हम सामने रख रहे हैं, क्या रियासत मदीना में ये मुकदमा इसी तरह पेश होता? और अगर मैं आपको ज्यादा प्रवोक करने की कोशिश करूं और मैं आपसे ये कहूं कि औरतें रेप होती रहें, बच्चे मरते रहें, उनके ऊपर बमबारी होती रहे, लेकिन हम कहें कि सीरिया ने बात कर ली है, भाई अगर फलस्तीन को भी बिठा ले टेबल के ऊपर, उससे भी बात कर लें, तो हमें क्या इतराज है? हमारा तो उनसे कोई बॉर्डर नहीं। जाहिर है पाकिस्तान के अंदर तो सेंटिमेंट ही बिल्कुल डिफरेंट है ना। पाकिस्तान तो बात ही सुनना अवाम बर्दाश्त नहीं करते हैं इसके ऊपर। नाज़र, अगर पीडीएम का, सॉरी डॉक्टर साहब मैं आगे बढ़ रही हूँ, अगर एक बात, अगर आप मुझे सिर्फ 5 सेकंड दे दें, सिर्फ 5 सेकंड। देखिए, एक जिस तरह मैंने आपसे पहले कहा कि डॉक्टर मजारी का क्लिप चलाएं, अब मैं आपसे कहूंगा कि वजीर खारजे का क्लिप चलाएं जो उन्होंने लोकल एक मीडिया के ऊपर बयान दिया सऊदी अरेबिया के मुतालिक। आप मुझे बताएं, जब आप अपने ताल्लुकात बिला वजह मुमालिक के साथ खराब करने को तैयार हैं, अगर आपका एक बैलेंस्ड रिलेशनशिप होता, अच्छा रिलेशनशिप होता है, एक और हमारे दोस्त मुल्क ने यानी 70 साल के ताल्लुकात को आपने एक टीवी प्रोग्राम की नजर कर दिया। सही, अच्छा। अब ये फॉरेन पॉलिसी के तो बड़े लूप होल्स हैं, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। खारजा पॉलिसी है क्या? है खारजा पॉलिसी नहीं, बड़ी वाज़ेह है हमारी, तो बड़े उसके सेलिएंट फीचर्स हम पढ़ते थे, ले सकते थे। जी डॉक्टर साहब, वो हम तो उसके जो बुनियादी खुसूसियात पढ़ते थे वो तो डिफरेंट है। लेकिन नाज, अब पीडीएम की तहरीक भी चल रही है, इस तरह के इशूज भी हैं और भी बड़े इशूज हैं। क्या आपको लगता है कि अवाम के जज्बात जो हैं वो मतलब अपोजिशन के पास तो ये चीज आ जाती है अगर आगे बढ़ते हैं, तो क्या आप इसको किस तरह से देखती हैं? फिर देखिए, इस वक्त मुल्क को मल्टीपल क्राइसिस का सामना है। आप माशी एतबार से देखें, आप दाखिली सूरत हाल देखें, आप खारजी सूरत हाल देख लें, आप जितने भी फॉरेन रिलेशंस हमारे उठा के देख लें, हर चीज के अंदर हुकूमत का कहीं पर भी आप मुझे बताएं कोई मस्बत किरदार नजर आ रहा है? जवाब है नहीं। और स्पेशली हम जब माशी एतबार की बात करते हैं तो उसमें जो इंडिकेटर्स हैं वो बहुत खौफनाक इंडिकेटर्स हैं। महंगाई
دیکھ لیں عوام کی جو سطح خرید ہے وہ کتنی کم ہو چکی ہے، عوام کی جو قوت خرید جسے ہم کہتے ہیں وہ کتنی کم ہو گئی ہے، انفلیشن جتنا بڑھ گیا، فوڈ انفلیشن 20 سے 25% جو ہے وہ بڑھ گیا. پھر آپ بحران پہ بحران دیکھیں، چینی ان سے نہیں سنبھل رہی، آٹے کا بحران ان سے نہیں سنبھل رہا. وزیر اعظم خود کہہ رہے ہیں کہ جی مافیا ہے اور مافیا یہ سارا کر گئے. تو بھی وزیر اعظم کے ہوتے ہوئے مافیا سب کچھ کر بھی جاتا ہے اور اس کے اوپر ہوتا کچھ نہیں ہے. ہر چیز کے اوپر نوٹس دیا جاتا ہے اور اس نوٹس کا کیا ہوتا ہے یہ آج تک کسی کو نہیں اچھا، پتا چلا. یہی بنیادی سوال ہے ناز جائیں. کے جو ہم بار بار سینٹر صاحب بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، میں نے جب پرائم منسٹر کو سنا تو پرائم منسٹر نے کہا کہ دل نہیں مانتا اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے، تو بڑا ایک دل مطمئن ہوا کی بات سن کے یہ بات. لیکن جو ہماری معیشت ہے اور جس طرح سے آپ ابھی ناز بتا رہی ہیں، اوپر سے پی ڈی ایم کی تحریک چل رہی ہے، تو مجھے بتائیں کہ یہ تو اندرونی بیرونی سارے محاذ جو ہیں وہ حکومت کے خلاف کھل سکتے ہیں. پریشر کتنا ہے؟ جی ویسے جی پریشر تو پرائم منسٹر نے جو بات کی، ظاہر ہے ہی از دا ہیڈ آف گورنمنٹ، یقیناً انہوں نے اس کے اوپر تو نہیں ایلیبوریٹ کیا کہ پریشر کس کا ہے اور کیا ہے. اگر انہوں نے اعتراف کیا تو یقیناً کوئی نہ کوئی پریشر تو ہوگا. اور دیکھیں ڈپلومیٹک آئسولیشن، میں بات زیادہ ڈپلومیسی پہ ہی رکھوں گا کیونکہ یہاں اور بہت سی باتیں اپوزیشن کو شوق ہوتا ہے کہ جی وہ جس طرح ایک بچے کو ایک مضمون لکھنا آتا تھا ایک ہی موضوع پہ، وہ تھا فٹ بال میچ. تو وہ ہوا کیا کہ امتحان کے اندر گیا تو کمرے میں تو پرچے میں آ گیا کہ جی ہوائی جہاز کا سفر. تو اس نے لکھنا شروع کیا کہ اچھا جی ہوائی جہاز کا سفر ہوا، ہم ہوائی جہاز میں بیٹھے، ہوائی جہاز اڑا اور سیدھا فٹ بال کی فیلڈ کے اوپر چلا گیا اور آگے سارا مضمون فٹ بال میچ کے اوپر لکھ دیا. تو یہ تو جہاں آپ کسی کی طرف سوال ایک چیز پہ کریں تو وہ ہر بات چلی جاتی ہے کہ گورنمنٹ اس بات میں بیکار ہے، گورنمنٹ اس بات میں بیکار ہے. میں اس بحث میں نہیں پڑھنا چاہتا. لیکن جو فورن پالیسی کا جہاں تک تعلق ہے، ایک مسئلہ ضرور پاکستان کا، آل دو ٹیریٹوریل ڈسپیوٹ نہیں ہے اسرائیل کے ساتھ. اسرائیل کے ساتھ جنگیں پاکستان نے نہیں لڑی جس طرح دیگر جارڈن نے اور ایجپٹ نے اور ان دوسرے ملکوں نے لڑی ہیں اور ٹیریٹری کا مسئلہ آیا ہے. لیکن ایک موقف جو کشمیر کے بارے میں ہے وہ بہت ویکن ہو جاتا ہے اگر ہم بلا کسی شرط کے اور انکنڈیشنلی جو ہے اس کو ایکسپٹ کر لیں کہ اسرائیل کو جسٹ بیکاز ہمیں کسی کا دباؤ ہے. اور یس وہ جو مجھے نہیں یاد مشدق صاحب یا آپ کیا لفظ استعمال کر رہے تھے، وہ کیا آزادی، کس طرح کی آزادی، وہ جو بھی آزادی جس کی بھی بات، جی بے کیا جی بے وقار آزادی، بے وقار آزادی تو اب ایک اوور نائٹ چیز تو نہیں ہے. وہ پورا ایک مصرع ہے اصل میں، بے وقار آزادی ہم غریب ملکوں کی. ندیم قاسمی صاحب کا ایک مصرع. اچھا وہ تو جی وہ تو پھر 7 دہائیوں پہ محیط ہے. میں صرف یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ابھی تھوڑا سا قبل از وقت ہے. آپ جو ایران اور سعودی عربیہ کے حوالے سے بھی بات کر رہے تھے، ابھی جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن جس نے 20 جنوری 2021 کو حلف لینا ہے، تصور یہی کیا جا رہا ہے کہ ڈپلومیٹک ان کی ریلیشنز ایران سے مختلف ہوں گی کمپیئر ٹو جو کہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی تھی. وہ جو انہوں نے پل آؤٹ کر لیا اتنا وہ محنت سے لیبوریسلی جو نیوکلیئر اس پہ بنایا تھا یورپین یونین. تو ابھی بائیڈن صاحب کے آنے میں بھی 2-3 مہینے ہیں سینٹر صاحب، اس لیے اس میں ڈیولپمنٹس کو جی بس وہی میں کہہ رہا ہوں کہ اس وقت میں نہیں سمجھتا کہ اس وقت کوئی انقلابی تبدیلی، کوئی انٹرنیشنل ڈپلومیٹک سچویشن خاص کر گلف کے بارے میں جو ہے اس وقت میں نہیں دیکھ رہا. یہ جو 2-3 میں ایک چھوٹی سی بریک لے لوں میں نہیں دیکھ رہا کوئی تبدیلی. ٹھیک ہے سر، میں ایک چھوٹی سی بریک لے لوں. بریک کے بعد ہم ذرا تھوڑا سا پاکستان اور پی ڈی ایم کے اوپر بھی بات کریں گے. بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اب بالکل آخری کچھ منٹ ہیں تو ہم اس میں وائنڈ اپ کریں اس کو صورتحال کو. ناز، آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس وقت کرونا، پی ڈی ایم کی تحریک، حکومت کے اندرونی بیرونی معاشی چیلنجز ہیں، کتنا آپ کی جو تحریک ہے وہ اس سے، ہم تو یہی کہتے ہیں کہ پالیٹکس میں فائدہ اٹھا پائے گی؟ دیکھیں بات یہ فائدہ عوام کا ہونا چاہیے اور اس وقت عوام بہت مشکل میں ہے. جب ہم یہ بات کرتے ہیں تو ہمیں کہا جاتا ہے کہ جی یہ رٹی رٹائی باتیں ہیں. یہ روزانہ کے ایشوز ہیں. روزانہ عوام مہنگی روٹی خرید رہی ہے، روزانہ عوام مہنگی بجلی کے بل پے کر رہی ہے، روزانہ عوام گیس کی بندش سے دوچار ہے، روزانہ عوام مہنگی دوائیاں خرید رہی ہے، روزانہ لوگ بے روزگار ہو رہے ہیں اور غربت روزانہ بڑھتی جا رہی ہے. تو ہم روز ان ایشوز کے اوپر بات کریں گے. اگر کسی کو لگتا ہے کہ ہم یہ باتیں دہرا رہے ہیں، بار بار کر رہے ہیں اور ان باتوں سے اگر کسی کو جو ہے ایشوز ہوتے ہیں تو میرا خیال ہے ان کا حکومت کا جو حال ہے وہ تو کچھ اس طریقے سے ہے نا، وہ کہہ رہے ہیں کہ میں صرف اس کا ذمہ دار ہوں
حکومت کہتی ہے جی کہ میں صرف اس کا ذمہ دار ہوں جو میں نے کہا، اچھا اس کا نہیں جو آپ نے سمجھا. اچھا سینٹر صاحب آپ اس کو وائنڈ اپ کیجئے ذرا، پھر میں عامر صاحب کے پاس آؤں. آپ کیا سمجھتے ہیں کتنا آپ کے لیے پریشر ہوگا عوام کا پی ڈی ایم تحریک؟ دیکھیں جی، ایک جملہ کہ جی نمبر ایک جیک ما جو ایک بہت کامیاب چائنیز جو ہیں بزنس مین ہیں، انہوں نے کہا تھا کہ اتنا بڑا چیلنج جو کووڈ کا ہے، اور بھلا آپ کاروباری سطح پہ دیکھیں، انفرادی سطح پہ دیکھیں، قومی سطح پہ دیکھیں، کہ جی اس میں سے آپ زندہ بچ کے نکل آئے تو بہت بڑا پروفٹ ہے. یہ مت کہ کتنے نقصان میں، کتنے نفع میں ہے، کتنا کمایا، یہ بہت کما لیا کہ آپ زندہ بچ گئے ہیں. صحیح. دوسری بات یہ کہ پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے پہلے راؤنڈ میں تو بہت سرخ رو کیا، اس کی مثالیں دنیا میں دی جاتی رہی. تو میری دعا اور میری امید یہی ہے کہ اللہ دوبارہ سرخ رو کرے سیکنڈ ویو میں بھی. اور یہ جس طرح پرائم منسٹر نے کہا تھا، کبھی کوئی حکومت یا ریاست یہ اکیلے نہیں کر سکتی، عوام کی مدد کے ساتھ عوام نے رضاکارانہ والنٹری چینج ان بیہیویئر عوام نے دکھایا تھا. تو پہلے راؤنڈ میں ہم سرخ رو ہوئے تھے. بالکل. میری دعا یہی ہے اللہ کرے. علامہ کے ایک شعر میں عامر صاحب، اب یہ پریشر جو سارے ہیں اندرونی بیرونی چیلنجز، مجھے اجازت دے دیں، یہ میں علامہ اقبال کے شعر سے کنکلوڈ کروں گا. لا پھر ایک بار وہی بادہ و جام اے ساقی، یاد آ جائے مجھے میرا مقام ہے ساقی. تو ہم پاکستان کے عوام اور ہم مل کے دوسرے راؤنڈ میں بھی سرخ رو انشاءاللہ، میری امید اور دعا ہے. جی جی اجازت دیں تو میں صرف 30 سیکنڈ میں ایک جو ہے اس کو کریکٹ کر لوں. ایک رانگ موو گورنمنٹ کی طرف سے جو ہمارا پچھلے 70 سال کا ایک نیریٹو بنا ہوا نا، یہود و حنود، یہون و حدود دشمن، ون رانگ اسٹیپ آن دیٹ اسرائیل تھنگ، تو یہ سارے لوگ جو ہے نا یہ سڑکوں پہ ہوں گے جو. اور یہ پی ڈی ایم کی تحریک کو جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان آپ کو یاد ہے اس ایشو کو بہت اچھالتے رہے ہیں. دوسری چیز انٹرنیشنلی آپ کا جو تھرڈ ایک نیبر رہ گیا ہے وہ بھی وولٹائل ہو جائے گا. اس کا مطلب اگر آپ اس طرف گئے جس طرف سعودی عرب والا راستہ ہے، پی ایم پریشر برداشت کر سکیں گے؟ پی ایم نے آج تک کوئی پریشر برداشت نہیں کیا، وہ جو مرضی کہتے رہے. لیکن میں آپ کو بتاؤں یہ جو آنے والے دن ہے، اگر فرض کیا لیٹ سے کہ پی ڈی ایم وہ کچھ نہیں کر سکتی جو انہوں نے کہا ہے، میں نہیں کہتا کہ عمران خان کی حکومت کو گرا دیں گے، لیکن اگر وہ کامیاب نہیں ہو سکتے تو یقین کریں پھر یہ جو 11 پارٹی ہیں نا یہ ختم ہو جائیں گی ان کی پولیٹیکل سگنیفیکینس. اور عمران خان جو ہے ہی ول ایمرج وداؤٹ ڈیلیورنگ اینی تھنگ. پولیٹیکلی ہی ول بیکم اے جائنٹ. اس میں کوئی شبہ نہیں. دیکھنا پڑے گا نواز وہ بہت مضبوط ہو جائیں گے، اور صاحب کو اور بلاول کو اور مریم نواز کو کہ جو انہوں نے دھمکیاں دی ہوئی ہیں، ٹھیک بات ہے، وہ اس کو کس طرح ڈیلیور کیسے کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. اور دھمکی جنوری تک کی ہے، اور جنوری تک اگر حکومت کو گھر بھیجنا ہے اپوزیشن نے تو ان کو اپنی تحریک میں جان ڈالنی پڑے گی. اور تحریک میں اور پرائم منسٹر اگر پریشرز برداشت کر سکتے ہیں تو وہ ظاہر ہے کہ اپنی سیاست کو بہترین طریقے سے آگے بڑھا سکے گے، ان کو کوئی چیلنج نہیں کر سکے گا. گفتگو آپ نے سنی، فیصلہ آپ کا.